अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं बेरे माऊना की लड़ाई बयान कर रहा हूँ। बेरे माऊना की लड़ाई एक मशहूर लड़ाई है जिसमें 70 सहाबा रज़ियल्लाहु ताला की एक बड़ी जमात पूरी की पूरी शहीद हुई, जिसको कुर्रा यानी कुरान पढ़ने वाले कहते हैं, इसलिए कि सब हजरात कुरान मजीद के हाफिज थे और सिवाय चंद मुहाजिरीन के अक्सर अंसार थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके साथ बड़ी मोहब्बत थी, क्योंकि ये हजरात का अक्सर हिस्सा जिक्र व तिलावत में गुजरते थे और दिन को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के घरों की ज़रूरियात जैसे लकड़ी, पानी वगैरह पहुंचाया करते थे। इस मकबूल जमात को नजद का रहने वाला कौम बनी आमिर का एक शख्स जिसका नाम आमिर बिन मलिक और मुन्नियत अबू बरा थी, आप अपने साथ अपनी पनाह में तबलीग और वाज के नाम से ले गया था। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद भी फरमाया कि मुझे अंदेशा है कि मेरे असहाब को मुजर्रत यानी नुकसान ना पहुँचे, मगर उस शख्स ने बहुत ज़्यादा इत्मीनान दिलाया। आपने इन 70 सहाबा रज़ियल्लाहु ताला को हमराह कर दिया और एक वाला नामा आमिर बिन तुफैल के नाम, जो बनी आमिर का रईस था, तहरीर फरमाया, जिसमें इस्लाम की दावत थी। यह हजरात मदीने से रुखसत होकर बेरे मौना पहुँचे तो ठहर गए और दो साथी, एक हजरत उमर बिन उमैया रज़ियल्लाहु ताला, दूसरे हजरत मुंजीर बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला, सब के ऊँटों को लेकर चराने के लिए तशरीफ़ ले गए और हजरत हरम रज़ियल्लाहु ताला अपने साथ दो हजरात को साथियों में से लेकर आमिर बिन तुफैल के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वालानामा देने के लिए तशरीफ़ ले गए। करीब पहुंचकर हजरत हरम रज़ियल्लाहु ताला ने अपने दोनों साथियों से फरमाया कि तुम यहाँ ठहर जाओ, मैं आगे जाता हूँ। अगर मेरे साथ कोई दगा ना की गई तो तुम भी चले आना, वरना यहीं से वापस हो जाना, कि 3 के मारे जाने से एक का मारा जाना बेहतर है। आमिर बिन तुफैल उस आमिर बिन मलिक का भतीजा था जो इन सहाबा रज़ियल्लाहु ताला को अपने साथ लाया था। उसको इस्लाम से और मुसलमानों से खास अदावत थी। हज़रत हरम रज़ियल्लाहु ताला ने वालानामा दिया तो उसने गुस्से में फाड़ पढ़ा भी नहीं, बल्कि हज़रत हरम रज़ियल्लाहु ताला को एक ऐसा नेजा मारा जो पार निकल गया। हज़रत हरम रज़ियल्लाहु ताला हस्तु व रब्बिल काबती यानी रब्बे काबा की कसम, मैं तो कामयाब हो गया कहकर इंतकाल फरमा गए। उसने इसकी परवाह की कि कासिद को मारना किसी कौम के नज़दीक भी जायज़ नहीं, और ना इसका लिहाज किया कि मेरा चचा इन
حضرات کو اپنی پناہ میں لایا ہے۔ ان کو شہید کرنے کے بعد اس نے اپنی قوم کو جمع کیا اور اس پر آمادہ کیا کہ ان مسلمانوں میں سے ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑو، لیکن ان لوگوں نے ابو برا کی پناہ کی وجہ سے تردد کیا تو اس نے آس پاس کے اور لوگوں کو جمع کیا۔ بہت بڑی جماعت کے ساتھ ان 70 صحابی رضی اللہ تعالیٰ کو مقابلہ کیا۔ یہ حضرات آخر کہاں تک مقابلہ کرتے اور چاروں طرف سے کفار میں گھرے ہوئے تھے، بجوج ایک کعب بن زید رضی اللہ تعالیٰ کے، جن میں کچھ زندگی کی رمق باقی تھی، یعنی سانس چل رہی تھی، اور کفار ان کو مردہ سمجھ کر چھوڑ گئے تھے۔ باقی سب شہید ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور منذر رضی اللہ تعالیٰ جو اونٹ چرانے گئے ہوئے تھے، انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا تو مردہ خور جانور اڑ رہے تھے۔ دونوں حضرات یہ کہہ کر لوٹے کہ ضرور کوئی حادثہ پیش آیا۔ یہاں آ کر دیکھا تو اپنے ساتھیوں کو شہید پایا اور سواروں کو خون کی بھری ہوئی تلواریں لیے ہوئے ان کے گرد چکر لگاتے دیکھا۔ یہ حالت دیکھ کر دونوں حضرات ٹھٹکے اور باہم مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے۔ عمر بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ چلو واپس چل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دیں، مگر حضرت منذر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ خبر تو ہو ہی جائے گی، میرا تو دل نہیں مانتا کہ شہادت کو چھوڑوں اور اس جگہ سے چلا جاؤں جہاں میرے دوست پڑے سو رہے ہیں۔ آگے بڑھو اور ساتھیوں سے جا ملو۔ چنانچہ دونوں آگے بڑھے اور میدان میں کود گئے۔ حضرت منذر رضی اللہ تعالیٰ شہید ہوئے اور حضرت عمر بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ گرفتار ہوئے، مگر چونکہ عامر کی ماں کے ذمے کسی منت کے سلسلے میں ایک غلام کا آزاد کرنا تھا، اس لیے عامر نے ان کو اس منت میں آزاد کر دیا۔ ان حضرات میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے غلام حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ بھی تھے۔ ان کے قاتل جبار بن سلمہ کہتے ہیں کہ میں نے جب ان کو برچھا مارا اور وہ شہید ہوئے تو انہوں نے کہا، فزت باللہ، خدا کی قسم میں کامیاب ہوا۔ اس کے بعد میں نے دیکھا کہ ان کی لاش آسمان کو اڑی چلی گئی۔ میں بہت متحیر یعنی حیرت و تعجب میں ہوا اور میں نے بعد میں لوگوں سے پوچھا کہ میں نے خود برچھا مارا، وہ مرے، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں میں کامیاب ہو گیا۔ تو وہ کامیابی کیا تھی؟ لوگوں نے بتایا کہ وہ کامیابی جنت کی تھی، اس پر مسلمان ہو گیا۔ فائدہ یہی ہیں وہ لوگ جن پر اسلام کو بجا طور پر فخر ہے، بے شک موت ان کے لیے شراب سے زیادہ محبوب تھی، اور کیوں نہ ہوتی جب
دنیا میں کام ہی ایسا کیے تھے جن پر اللہ کے یہاں کی سرخروئی یعنی کامیابی یقینی تھی، اس لیے جو مرتا تھا وہ کامیاب ہوتا تھا۔ اللہ اکبر۔